عطا فرمائے. جہاں وہ دن میں دعوت دیتے تھے راتوں کو اٹھ کر اللہ سے مانگتے تھے, تو اسی طرح اس امت کو بھی اللہ نے یہ دعوت عطا کی ہے, دعوت بھی عطا کی ہے اور دعا سے بھی نوازا ہے. یہ دعا مومن کا ہتھیار ہے, الدعاء سلاح المؤمن, اور دعا عبادت کا مغز ہے کہ اللہ کے سامنے جھکنا اور اللہ سے مانگنا. اور اللہ کی کریم ذات نے جو صمد ہے اس نے وعدہ کیا ہے, ادعونی استجب لکم, کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. تو اب اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے, اور اتنا بڑا مجمع ہے, یہ ہاتھ اٹھیں گے اللہ کے سامنے روئیں گے اور اللہ سے مانگیں گے. ایک ہاتھ اللہ کے سامنے اٹھ جائے اللہ اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے, اپنی شان کے مطابق عطا فرماتے ہیں. تو بھائی ہم سب مل کر, شرط یہ ہے کہ ہمارے دل اللہ کی طرف ہوں, دعا میں اللہ کی طرف توجہ ہو. غافل دل کی دعا اللہ قبول نہیں کرتے. اور ہم سب سے جو ہے اپنی حاجتوں کو مانگے, اور سب سے اہم اے اللہ جو تیری پسندیدہ زندگی ہے جو نبی لے کر آئے ہم کو وہ عطا فرما دے. تو درود شریف پڑھ لیں.